أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين. إلهي بحق بني فاطمة کی برکول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت امرد کنی برکبول منو دست دامانی آلی رسول سارے مل کے پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا سلام عليك يا حبيب الله حضور دی آمد دے حوالے نال حضور آپ آئے تو دل جگمگائے حضور آپ آئے تو دل جگمگائے ورنہ لچاروں کا کیا حال ہوتا حضور آپ آئے تو دل جگمگائے اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی مصیبت کے ماں حضور آپ آئے تو دل جگمگائے سب انبیاء سلامی کو آئے یوسف بھی بیٹھے
سر کو جھکائے یوسف بھی بیٹھے سر کو جھکائے ان سب میں گھر کملی والے نہ ہوتے ان سب میں گھر کملی والے نہ ہوتے تو لاکھوں آپ آئے تو دل جگمگائے ادب سے ملائک بھی سارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے معراج کی شب وہ معراج کی شب عرش پر نہ جاتے وہ معراج کی شب عرش پر نہ جاتے تو چاند اور ستاروں کا کیا حال ہو حضور آپ آئے تو دل جگمگائے حضور مولا حسین پاک دی بارگاہ دے وچ نظرانہ عقیدت پیش کرنا تھے لاکھوں میں بہتر تن تسلیم و رضا والے مہربانی بڑی توجہ نہ تسن دے دوست توجہ کریا جی تھے لاکھوں میں بہتر تن تسلیم و رضا والے تھے لاکھوں میں بہتر تن تسلیم و رضا والے حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے قابل غور شعر ہے جی سارے دوستاں کے میں ریکویسٹ کراں گا کہ مولا حسین پاک جدو کربلا ہے مولا پہنچے جدوں مولا حسین پاک کربلا ہے مولا پہنچے نے تو اتنے کسی پوچھا کہ مولا تھوڑا وطن کیڑا تھوڑا وطن کیڑا شاعر نے اپنے لفظاں دے ڈالیا ہے مولا نے کی جواب دیتا کسی نے جب وطن پوچھا
یوں مولا نے فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے جڑا مولا مشکل کشا نو مشکل کشا بندہ ہوئے کر آخ دے سبحان اللہ گج بج کے آخ دے سبحان اللہ راوی دا کنڈا بزرگاں دے منن والے کوئی سائیں شیرن پاک دا بیت کوئی سائیں شیخ شی پھڑن دا بیت کوئی سائیں گرڑا شی پھڑن دا بیت سارے عقیدہ دالے کوئی خواجہ سنائے محمد سکار دے بیت سارے منن والے یار بیٹھے ہیں آکھ دے سبحان اللہ حسین ابن ابن حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی وہ خود مشکل وہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے وہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے علی والے نبی والے نبی والے خدا والے سبحان اللہ علی والے نبی والے نبی والے خدا والے ماشاءاللہ آخری شعر ہے جی اس کے بعد اجازت اج تھوڑے تے میرے تے سارا دے فتوا لگ سکدا ہے پر جا کے صحابہ کرام نوں پوچھ لو تاریخ وی گواہ ہے احادیث وی گواہ ہے تے قران وی گواہ ہے کہ جدو صحابہ نوں کوئی تکلیف پہنچ جائے حضور کول جاندے ہاں بے شک یا مولا حسین کول جاندے ہاں یا مولا علی کول جاندے ہاں یا مولا حسن پاک کول جاندے ہاں جاندے ہاں کیونکہ گھر ہے شفا والا ہی ہو واہ واہ دوا تن کے گھر سے ملتی ہے زمانے میں یہی مشہور ہیں دارو شفا والے زمانے میں یہی مشہور ہیں دارو شفا لاکھوں میں بہار
تسلیم و رضا والے. ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, ذرا ہاتھ چاہ کے ذرا جا کے نعرہ تکبیر, دوویں ہاتھ چاہ کے نعرہ رسالت, ذکر مصطفیٰ خوش طبیعت نہ بیٹھے کرو, نعرہ رسالت, سونا تھوڑی بدلے حالت, دوویں ہاتھ چاہ کے نعرہ رسالت, گل بڑی بریک سن میرے رفیق, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ, محبوب یگانا ہے جو رب دو عالم کا. نسل کریموں کی ہے, نسل کریموں کی, لجپال گھرانا ہے نسل کریموں کی, لجپال گھرانا نسل کریموں کی. بخشش کی روایت میں, بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, سبحان اللہ. بخشش کی روایت توبہ تو بہانہ ہے, بخشش کی روایت میں ایک میں ہی نہیں ان پر. میلاد دے والے نال یہ کہہ کے درے یہ کہہ کے درے ہٹے
ਦੀ ਹੈ ਮੀਲਾਦ ਕਿਆਮਤ ਹੈ ਮਹਿਫਲ ਕੋ ਸਜਾਨਾ ਹੈ ਮੀਲਾਦ ਕਿਆਮਤ ਹੈ ਮਹਿਫਲ ਕੋ ਸਜਾਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਨ ਪਰ ਅਗਰ ਸ਼ੇਰ ਮਹਰੂਮ ਕਰਮ ਵਾਹ ਜੈਸਾ ਹੈ ਨਸੀਰ ਆਖਿਰ ਜੈਸਾ ਹੈ ਨਸੀਰ ਆਖਿਰ ਮੰਗਤਾ ਤੋ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ ਜੈਸਾ ਹੈ ਨਸੀਰ ਆਖਿਰ ਜੈਸਾ ਹੈ ਨਸੀਰ ਆਖਿਰ ਸਾਇਲ ਤੋ ਪੁਰਾਣਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਨ ਪਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ